أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللہ پاک کے نام سے شروع جو بڑا مہربان نہایت فضل و کرم والا ہے اور بڑی بزرگی والا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پیارے ناظرین، کیسے ہیں آپ؟ میں آپ سب کو اپنے یوٹیوب چینل میں خوش آمدید کہتی ہوں اور آپ سب کے لیے دعا گو ہوں۔ جو بیمار ہیں ان کل بیماروں کو صحت کاملہ عطا فرمائے، اللہ پاک آپ کی لات کو نیک اور صالح بنائے، اللہ پاک آپ کے گھروں میں ڈیروں خوشیاں عطا فرمائے۔ میری پیاری ماں اور بہنوں اور بھائیوں، میں آپ کے لیے 100 مرتبہ لا الہ الا اللہ پڑھنے کی فضیلت۔ ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اس پاک ذات کی قسم جس کے قبضے میں میری جان ہے، اگر تمام آسمان اور زمین اور جو لوگ ان کے درمیان میں ہیں وہ سب کچھ اور وہ جو سب ان کے نیچے ہے وہ سب کا سب ایک پلڑے میں رکھ دیا جائے، ترازو کے ایک پلڑے میں رکھا جائے اور دوسری طرف ترازو کے پلڑے میں لا الہ الا اللہ رکھا جائے، تو دوسری طرف لا الہ الا اللہ کا وزن زیادہ ہوگا۔ سبحان اللہ، لا الہ الا اللہ کی اتنی بڑی فضیلت ہے کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے۔ بہت پیارے کلمات ہیں، یہ کلمات پڑھنے سے ہی تو ہر انسان مسلمان ہوتا ہے۔ وزن میں بہت زیادہ وزن ہے ان کا اور پڑھنے میں بہت آسان ہے۔ تو میرے پیارے ناظرین، میری پیاری ماں اور بہنوں، آپ کوشش کریں کہ روز ایک تسبیح کلمے کی کر لیا کریں، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، پورا کلمہ پڑھیں آپ۔ اللہ پاک کی بھی حمد و ثنا اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا نام، سبحان اللہ۔ کلمہ پاک کی بہت فضیلت ہے اور میں اللہ پاک سے دعا گو ہوں کہ اللہ پاک آپ کو، مجھے، ہم سب کو سچ بولنے کی توفیق عطا فرمائے، 5 وقت نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ پاک آپ کی لات کو نیک اور صالح بنائے، اللہ پاک آپ کے ماں باپ کو لمبی زندگی عطا فرمائے، اللہ پاک ہمارے ملک کو سلامت رکھے، اللہ پاک ہمارے ملک کی حفاظت فرمائے، اللہ پاک جو وفات پا چکے ہیں ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے، اللہ پاک جو بیمار ہیں ان کل بیماروں کو صحت کاملہ عطا فرمائے۔ چلے میرے پیارے ناظرین، میری پیاری ماں اور بہنوں، میں امید کرتی ہوں کہ آپ کو میری ویڈیو کی سمجھ آ گئی ہوگی۔ ملتے ہیں آپ کے ساتھ ایک نئی ویڈیو، نئی دعائیں اور نئے عمل کے ساتھ۔ آپ میرے چینل کو لائک، شیئر اور سبسکرائب ضرور کیجئے گا۔ اچھی بات پھیلانا صدقہ جاریہ ہے۔ جو کوئی بھی اس ویڈیو کو دیکھے گا، سنے گا یا اللہ پاک کے پڑھے گا تو اس کا اجر و ثواب آپ کو بھی ملے گا، مجھے بھی ملے گا۔ تو ملتے ہیں آپ کے ساتھ انشاءاللہ۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، میں آپ کے لیے دعا کروں گی، آپ میرے لیے دعا کیجئے گا۔ اللہ حافظ۔